پیغام رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین کرام، آج کے نشست کا موضوع ہے سونے اور چاندی میں زکوٰۃ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 43. اے لوگوں، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. تو زکوٰۃ کی بڑی اہمیت ہے، اسلام کا ایک اہم رکن ہے، پانچ رکنوں میں سے ایک اہم رکن ہے، ایک اہم پلر ہے. اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرے. آج میں آپ کے سامنے یہ رکھنے والا ہوں کہ سونے اور چاندی میں کتنی زکوٰۃ ہے. سونا اگر ہمارے پاس ہے، گولڈ اگر ہمارے پاس ہے، 85 گرام اگر ہمارے پاس ہے یا اس سے زائد ہے، تو 2.5% جو ہے نکالنا پڑے گا. اصل میں کیا ہوتا ہے، سونے کا مسئلہ وہ دینار کے ساتھ ہے. 20 دینار یا اس سے زائد پر ایک سال گزر جائے تو 2.5% جو ہے وہ زکوٰۃ دینا ہے. ایک دینار 4.25 گرام کا ہوتا ہے، 1000 گرام کا 1 کلو ہوتا ہے، پھر اسی طرح 1000 ملی گرام کا 1 گرام ہوتا ہے. تو 4.25 ضرب 20 تو 85 گرام ہو گیا. 4.25 گرام کو 20 سے ضرب دینے پر 85 گرام آتا ہے. دینار سونے کا ہوتا ہے. زکوٰۃ میں سونا یا سونے کی قیمت نکالی جائے گی. سونے کا بھاؤ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، ہمیشہ موجودہ بھاؤ کے حساب سے زکوٰۃ نکالنا ہے، اور وہ بھی چاند کے مہینے کے اعتبار سے ہو. سنن ابن ماجہ کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 8 حدیث نمبر 1791 صحیح حدیث ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یاخذ من کل 20 دینارا فصاعدا نصف دینار ومن ال 40 دینارا دینارا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر 20 دینار یا اس سے زیادہ میں آدھا دینار لیتے تھے، اور 40 دینار میں 1 دینار سے حساب لیتے تھے. اس سے یہ پتا چلا کہ اگر ہمارے پاس 85 گرام سونا ہے یا اس سے زائد سونا ہے اور سال بھر سے ہمارے پاس موجود ہے، تو موجودہ قیمت کے حساب سے سونا بھی نکال سکتے ہیں یا اس کا بھاؤ بھی نکال سکتے ہیں. اب آئیے چاندی میں کتنا نکالنا وہ دیکھتے ہیں. 52.5 تولہ چاندی ہو، 595 گرام 595 گرام چاندی ہو یا اس سے زائد چاندی ہو، تو 2.5% نکالنا پڑے گا، 2.5 نکالنا ہے، اور سال بھر ہونا چاہیے. 200 درہم یا اس سے زائد درہم پر ایک سال گزر جائے تو 2.5% ہے، 2.5% ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چاندی کا مسئلہ درہم کے ساتھ ہے. 1 درہم 2 گرام اور 812 ملی گرام کا ہوتا ہے. درہم چاندی کا ہوتا ہے، 1 اوقیہ 40 درہم کا ہوتا ہے، تو 5 اوقیہ 200 درہم ہے. صحیح بخاری کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1447 ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، لیس فیما دون خمس زود صدقۃ من الابل ولیس فیما دون خمس اواق صدقہ ولیس فیما دون خمس اوسق صدقہ. 5 اونٹ سے کم میں زکوٰۃ نہیں ہے، 5 اوقیہ سے کم میں یا چاندی سے کم میں زکوٰۃ نہیں ہے، اسی طرح 5 وزق سے کم غلے میں زکوٰۃ نہیں ہے. تو جس کے پاس بھی اگر 595 گرام چاندی ہے تو 2.5 کے حساب سے نکال دے، لیکن سونا اور چاندی کو مکس نہیں کر سکتے. تو یہ سونے اور چاندی میں زکوٰۃ کے تعلق سے چند باتیں تھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.